recitation of the Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. جزاك الله. Now I will request Ms. Rafia Zaman to come forward for Tayyab tak bani hui hai koi sadika hai arzu ka. Kisi ka ehsaan kyun uthaye, kisi ko halaat kyun bataye, kisi ka ehsaan kyun عثمانیہ سے قائم ہے. جب خلافت موومنٹ ہوئی تو اس کا ثبوت سب کانٹیننٹ کے رہنے والے مسلمانوں نے اس وقت اپنی جائیدادیں بیچ کر زیور بیچ کر اور وہاں جا کر جہاد بھی کیا اس خلافت کو بچانے کے لیے. تو یہ تعلق اس وقت کا پرانا تعلق ہے, لیکن سب سے خوشگوار بات میرے لیے یہ تھی جب میں نے ترکی کا دورہ کیا اور وہاں کے لوگوں سے ملی کہ ہمیں شاید اتنا نہ پتہ ہو خلافت موومنٹ پہ جو ہم لوگوں نے سب کانٹیننٹ کے مسلمانوں نے ان کے لیے کیا تھا, ان کے بچے بچے کو یہ معلوم ہے کہ سب کانٹیننٹ کے مسلمانوں نے اس وقت ان کی کس طرح سے مدد کی تھی. خواتین نے اپنے زیور بیچ دیے تھے, یہاں کے جو مسلمان تھے وہاں جا کر انہوں نے جہاد کیا تھا, تو ان کے نصاب میں یہ چیزیں شامل ہیں. تو اس بات کی مجھے بہت خوشی ہوئی. اور دنیا میں آپ جتنے بھی مسلمان ملک ہیں, اگر ترکی ان میں سب سے آگے جا رہا ہے ترقی میں, تو وہ صرف اس وجہ سے ہے کہ وہ اپنی تاریخ سے محبت کرتے ہیں, اپنی قوم سے محبت کرتے ہیں. اور یہ بات صرف ان لوگوں میں نظر نہیں آتی, ان کے لیڈر طیب اردگان میں بھی نظر آتی ہے, اور اسی وجہ سے میں نے یہ کتاب بھی ان کو ہی ڈیڈیکیٹ کی. پھر اس کے ساتھ جو سب سے خوبصورت بات ہے کہ ہمارا کلچر, اسلامک کلچر ان سے بہت زیادہ مماثلت رکھتا ہے. ہماری زبان جو اردو, ہماری زبان کا جو لفظ ہے اردو ہے ہی ترکش لفظ, جو ترکش زبان سے لیا گیا اور جس کا مطلب لشکری زبان. پھر
جب ہم یہ تاریخ کی بات کرتے ہیں تو اس تاریخ کے ساتھ اس کتاب میں میں نے کوشش کی کہ جب پاکستان کے بننے کے بعد جو ہماری 70-71 سالہ جو تاریخی تعلقات ہیں ترکی کے ساتھ وہ کیسے رہے، مختلف ادوار میں مختلف حکومتیں آتی رہیں لیکن ترکی اور پاکستان کی محبت جو ہے وہ ہمیشہ قائم و دائم رہی، یہاں کے بھی جتنے حکمران آئے جتنے سیاسی لیڈر تھے وہاں کے بھی ان سب نے اس محبت کے سفر کو جاری رکھا، جو پولیٹیکلی بھی اور ملٹری بھی اور اکانومیکلی بھی جو ہے وہ آگے بڑھتے گئے۔ یہاں پہ میں یہ ذکر کرنا بہت ضروری سمجھتی ہوں کہ میں آذربائیجان گئی اور آذربائیجان میں مجھے موقع ملا کہ میں نے وہاں کے لوگوں کو بھی بہت قریب سے دیکھا تو مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ جس طرح ترکی کے لوگ پاکستان سے محبت کرتے ہیں آذربائیجان کے لوگ بھی پاکستان سے اتنی محبت کرتے ہیں، اور آذربائیجان کی اور ترکی کی زبان کلچر میں کوئی فرق نہیں ہے۔ پہلے ہم یہ بات کرتے تھے کہ 2 countries with 1 nation، لیکن جب میں نے آذربائیجان کا وزٹ کیا تو میں نے کہا کہ 3 countries with 1 nation۔ تو آذربائیجان کی محبت بھی ترکی کی محبت بھی پاکستان کے لیے ایک ہی طرح کی، اور پاکستانیوں کے لیے بھی ان کی طرح ایسی ہی محبت ہے۔ اور سب سے اچھا پہلو میں نے یہ محسوس کیا کہ دنیا جو اس وقت ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے، یہ جو محبتیں یہ پیار یہ سرحدوں کے محتاج نہیں رہے۔ اب جیسا کہ دنیا میں لیکن انٹرنیشنل ریلیشنز پہ جب میں نے پڑھا مضمون تو اس میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ آپ کے دشمن کا دشمن آپ کا دوست ہوتا ہے، اسی طرح آپ کے دوستوں کے دوست بھی آپ کے دوست ہوتے ہیں۔ تو آذربائیجان، ترکی اور پاکستان اب ٹرائیلیٹرل ریلیشنز کی طرف جا رہے ہیں، وہ ٹریڈ کے حوالے سے بھی ہیں، ملٹری کے حوالے سے بھی ہیں، اکانومی کے حوالے سے بھی ہیں۔ جیسا کہ ہمارے اس وقت جو لائن آف کنٹرول پہ سچویشن ہے کشمیر کے حوالے سے، آذربائیجان میں یہ سچویشن اسی طرح کی یہ بھی دیکھ رہے ہیں جو کہ وہاں پہ نگورنو کاراباخ کے حوالے سے۔ تو ہمارے بہت سارے جو ایشوز ہیں وہ سیم ہیں، جس طرح ہماری ہمدردیاں ان کے لیے ہیں، ان کی ہمدردیاں ہمارے لیے ہیں، اور تمام مسلمان جو اس دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں وہ سب مسلمانوں کی تکلیف کو محسوس کرتے ہیں، وہ چاہے کوئی بھی ملک ہو، چاہے وہ کوئی بھی جگہ ہو، لیکن خاص طور پر جو پاکستان اور ترکی کے تعلقات ہیں وہ اس لحاظ سے بڑے اہمیت کے حامل ہیں۔ مسلمان ممالک تو اور بھی بہت زیادہ ہیں، کیونکہ ترکی نے ہمیشہ پاکستان کی مشکل وقت میں مدد کی، چاہے وہ 2005 میں زلزلہ ہو، چاہے وہ کوئی جنگ ہو، چاہے انٹرنیشنل لیول پہ کوئی آواز اٹھانی ہو، تو ہمیشہ ترکی، آذربائیجان، پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ اور اس کتاب میں میں نے کوشش کی، ایک کاوش کی کہ میں ان تعلقات پہ ایک تائرانہ نظر ڈالوں، اور جو پڑھنے والے ہیں، جو جانتے ہیں، جنہوں نے وزٹ کیا اور جنہوں نے نہیں کیا، وہ ترکی کے تاریخ کے بارے میں پڑھیں کہ ہمارے یہ جو تعلقات ہیں وہ ابھی کے نہیں ہیں، وہ کئی 100 سال پرانے ہیں۔ اور طیب اردگان کے بارے میں میں یہ کہوں گی کہ ہی از ناٹ اونلی دا لیڈر آف ترکی، ہی از دا لیڈر آف ہول مسلم امہ۔ وہ جب بھی بات کرتے ہیں وہ مسلمانوں کی، مسلم امہ کی بات کرتے ہیں، یہ سب سے بڑی اور اہم بات ہے۔ اور میں زیادہ وقت نہیں لوں گی، میں چند دعائیہ کلمات کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گی کہ خدا کرے کہ میری عرض پاک پہ اترے، خدا کرے کہ میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو، یہاں جو پھول کھلے کھلا رہے صدیوں، یہاں سے خزاں کو بھی گزرنے کی مجال نہ ہو، ہو ہر ایک فرد تہذیب و فن کا اوج کمال، ہو ہر ایک فرد تہذیب و فن کا اوج کمال، کوئی ملول نہ ہو، کوئی خستہ حال نہ ہو، خدا کرے کہ میرے ایک بھی ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو، زندگی وبال نہ ہو۔ بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا، آپ نے میری حوصلہ افزائی کی، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان ترکی دوستی پائندہ باد، بہت شکریہ۔ To give her insight on the book Pak-Turkey Holistic Relations. Assalamualaikum and salam to my dignitaries on the stage. It's an honor to be here and talk about a very special relationship between Pakistan and Turkey, and actually we would like better relationships with all our neighbors. Main Urdu aur Angrezi mein mix baat karungi, kuch hamare ساتھی نہیں بھی سمجھتے اردو یہاں پر، لیکن میں کچھ کتاب کے بارے میں بات کروں گی، کچھ اس کی آتھر کے بارے میں بات کروں گی۔ میرا تھوڑا سا باعث بھی ہے جو آپ میں سے کئی لوگ جانتے ہیں خواتین کے حق میں، تو جب خواتین کتابیں لکھتی ہیں تو میں تھوڑی اس کی بھی انکریجمنٹ کرنا چاہتی ہوں
کیونکہ آپ میں سے بہت سے لوگ پہچانتے ہیں افشاں کو ٹی وی کی اسکرین سے بھی اور ان کی لکھائی یا ان کی اسکالرشپ کی تو بات ہے لیکن جو میڈیا میں ان کا ایک رول رہا اور پی ٹی وی سے جو ان کے پروگرامز ہوتے رہے اور چاہے وہ کرنٹ افیئرز کے ہوں چاہے وہ سوشل ایشوز کے ہوں سب چیزوں سے اور اب ان کی لکھائی بھی پڑھی ہے تو یہی پتہ چلتا ہے کہ وہ شہری جو ہوتے ہیں جو اپنے ملک کے لیے کچھ اچھا ہی چاہتے ہیں اپنے ملک کے لیے بہتری چاہتے ہیں اپنے ملک کی اچھی چیزوں کو اجاگر کرنا چاہتے ہیں ان کا شمار انہی میں ہوتا ہے تو آپ کا شکریہ آپ نے کتاب لکھی اور ایسے موضوع پہ لکھی جس پہ عام طور پہ خواتین ذرا اتنی انگیج نہیں ہوتی جہاں تک کتاب کا تعلق ہے تو مجھے پڑھ کے بہت مزہ آیا اور میں اس بات پہ حیران تھی کہ کوئی پہلو ایسا جس طرح کئی دفعہ ہم خواتین کے لیے کہتے بھی ہیں کہ بہت تھورو کام ہوتا تو کوئی پہلو ایسا نہیں جو انہوں نے چھوڑا ہو تاریخ سے شروع ہو کر اور اس سوچ سے لکھا کہ اگر کوئی ٹرکش یا ٹرکس کو پڑھ رہے ہوں تو ان کی تھوڑی پاکستان کی انٹروڈکشن بھی ساتھ ساتھ ہوتی جائے صرف ہمارے ریلیشنز کی بات نہ ہو اور اگر پاکستانی پڑھ رہے ہوں تو تھوڑی تھوڑی ترکی کی انٹروڈکشن بھی ہوتی جائے تو تاریخ سے شروع کر کے تاریخ پہ پہلے گریٹ پلیجر فار می ٹو ٹاک اباؤٹ دا بک ریٹن آن پاک ٹرکش ریلیشنز وی ہیڈ ہسٹوریکل ریلیشنز ود ٹرکی During the caliphate movement, Muslims of the Indian subcontinent played their significant role. They sacrificed their lives for the collective law cause of the Ottoman Empire. That caliphate movement was followed by the Hijrat movement. Thousands of the people from Sindh, particularly from Sindh and from Khyber Pakhtunkhwa, migrated to Afghanistan for the purpose to get help from the Afghan rulers and initiate a jihad against the anti-Ottoman Empire elements and forces in the world. قائد اعظم محمد علی جناح اور گریٹ لیڈر ہی واز دا گریٹ ایڈمائرر آف کمال اتاترک فادر آف دا ٹرکش نیشن ہی اپریشیٹڈ اف یو گو تھرو ہز بایوگرافی قائد اعظم بایوگرافی یو فائنڈ ہم that he was always appreciating Mustafa Kamal Ataturk and he was idealist for Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah. I am very thankful to Zahid Jatoi and his association is in the name of Shah Abdul Latif Bhitai, a great poet of Sindhi language. We have not only political cultural relations with Turkey, but we have very strong relations, spiritual relations with Turkey. میں بھی بہت مشکل ہے لکھنا تو بہت دور کی بات ہے بنیادی طور پر ترکی جس کا ایک شاندار ہسٹری ہے تاریخ ہے سلطنت عثمانیہ کے حوالے سے سلطنت عثمانیہ میں جو سب سے اہم بات یہ ہے کہ سلطنت عثمانیہ ہم آپ سب کو معلوم ہے کہ بعض عرب جو سلطنت عثمانیہ کے خلاف
انٹرنیشنلی طور پر برٹش امپائر کے ساتھ تھے, مسلسل سازشیں کر رہی تھیں سلطنت عثمانیہ کے خلاف. حالانکہ سلطنت عثمانیہ کے ایک شاندار ہسٹری رہا ہے اور اسی ہسٹری کی بنیاد پر ترکی نے ایک بہت زیادہ ترقی کی اور ترکی جو ہیں وہ سویلائزیشن کے حوالے سے بہت آگے تھا, کیونکہ اس سویلائزیشن کے لیے کمال اتاترک نے صحیح معنوں میں ایک بہت زیادہ محنت کی تھی, قربانی دی تھی, اور اس نے ایک جدید ترکی کی بنیاد رکھا تھا. یہاں تک وہ اتنا پیٹریارک تھا کمال اتاترک, محب وطن تھا, کہ کمال اتاترک نے جدید ترکی کی بنیاد رکھنے کے لیے, آج کل تو بعض لوگ اسے بھی ناراض ہو جاتے ہیں کہ جدید ترکی کے لیے اس نے ایک سیکولر نظریات کا ایک ڈھانچہ دیا تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ سویلائزیشن کے حوالے سے وہ اتنے آگے گئے ترک جو ہیں کہ یورپ کے برابر اس کا اسٹینڈرڈ آف لائف آج ہے, یورپ کے برابر اس کی معاشیت, اس کی اکانومی, اس کی سویلائزیشن, اس کی ڈیموکریسی. اور یہ بھی کمال کیا ترک لوگوں نے کہ فوج جس کا بہت بڑا حصہ تھا پارلیمنٹ میں, پولیٹیکل سسٹم میں, اور پھر اردوغان صاحب نے اس حصے کو بالکل ہمارے آپ کے سامنے تھا یہ عمل, فوج کو جو ہے سیاست سے جو علیحدہ کر دیا گیا اور فوجی مداخلت کو حکومت میں, پارلیمنٹ میں, پالیٹکس میں تقریباً ختم کر دیا گیا. تو آج ہم آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ ترکی کی اکانومی, ترکی کی سویلائزیشن اور ترکی کی آپ اس کے ایگریکلچر, اس کی صنعت اور اس کی صنعت اور پروڈکشن کے جو کوالٹی معیار ہیں وہ بالکل بعض جگہوں میں جو ہیں یورپ کے بعض ممالک سے بھی آگے ہیں, یورپ کے بعض ممالک سے جو ہیں. تو لہذا گزارش تو ہماری یہ ہے کہ افشان ملک نے دوستی پہ کتاب لکھی ہے اور آج کل جو ہیں جنگ کی باتیں بہت ہو رہی ہیں, جنگ کی باتیں جو ہیں, لہذا جنگ کی باتیں نہیں ہونا چاہیے, صحیح معنوں میں امن کی, دوستی کی, ترقی کی اور بھائی بندی کی, اور اسی کے ساتھ دہشت گردی کے خلاف جو ہے ہمیں اکٹھے ہونا چاہیے اور ہمیں اپنے ہمسایوں کے ساتھ جو ہیں, اور ہمارے ہمسائے بھی اور ہم بھی ہمسایوں کے ساتھ پرامن بقائے باہمی کے تحت یہاں پہ رہنا چاہیے. اور یہاں پہ ہم آپ سب کی ضرورت یہ ہے کہ آور برادرہڈ اینڈ برادر ریلیشن شپ ہیئر ان دی ایجوکیشنل ایریا اینڈ ایوری تھنگ از سیٹ بائی آور کولیگس اینڈ آور آنریبل گیسٹ آلسو
I will tell just something. We were together, we are together, and I hope, inshallah, we will be all together. Thank you. Thank you. Now I would like to request His Excellency. Dear Senator Talha Mahmoud, Senator Osman, Madam Afshan Malik, my Turkish brother, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum and very good afternoon. It is always a great pleasure to be in the event which dedicated to Pakistan-Turkey relation, and especially today is the launching ceremony of the book for Pakistan-Turkish relations. I remember when first time we met with Madam Afshan Malik, she was spoke very high about Pakistan-Turkey relations, Pakistan-Azerbaijan relations, and she told me that I plan to write a book about Pakistan-Turkey relations. I welcome this also thought, and I think I thought that it will be difficult, but you see, she worked hard, and at the end she finished this work and wrote this book about Pakistan-Turkey relations. And second time after, it was I think first time we met, it was 2 years before, then we established formally Pakistan-Turkey-Azerbaijan relations. First meeting of foreign ministers was held in Azerbaijan, and inshallah second meeting of foreign ministers will be in Islamabad, by grace of Allah. And she was very happy, and after that for the fellowship program she went to Azerbaijan. After when she came back, she told that this time I will write book about Azerbaijan Pakistan Turkey relations. I think I told her yes, it is very nice idea, and we will support your supports, and inshallah it will come true in the future as well. Pakistan, Turkey, very dear countries for us, for Azerbaijan, and these countries were the first countries which recognized the independence of Azerbaijan after regaining independence by Azerbaijan in 1991. And we always supported each other in international organizations, in regional organizations. We always were together in our difficult times, and we shared our grief together, we rejoice our success together. And it is very pleasure today to speak in this stage about Pakistan-Turkey relations, as well as about Pakistan-Azerbaijan-Turkey relations, trilateral cooperation. I think I think the Urdu edition was published a few months, or I think a year before, but I am not so good in Urdu, and English edition was published months ago, but I get a few days ago. I want to say that I didn't read this book yet, but from shared views of Madam Afshan Malik, I know that this book consists of a lot of sides of our Pakistan-Turkey relations, and I believe that it will be good material for the learners of Pakistan-Turkey relations, for the researchers, and I would like to congratulate Madam Afshan Malik for launching this book. I would like also to wish success, peace and prosperity to Turkey, to Pakistan and to Azerbaijan, these brotherly three countries. Thank you very much.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسوله الكريم Respected Dr. Afshan Malik Sahiba, respected Ambassador Azerbaijan Ali Ali Zada, Mohtaram Senator Usman Kakar Sahab, Mohtaram Mr. Hassan, Mohtarma Dr. Fozia Sahiba, Dr. Aman Sahab, حافظ محمد شبیر صاحب اور میرے بہت سارے محترم ڈگنیٹریز جو سٹیج پہ بیٹھے ہیں یا سامنے بیٹھے ہیں میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں کہ ایک بہت ہی اچھی محفل میں مجھے مدعو کیا گیا اور میں ڈاکٹر افشاں ملک صاحبہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جو انہوں نے پاک ٹرکی ہولسٹک ریلیشن شپ کے اوپر کتاب لکھی پاکستان اور ٹرکی کے تعلقات بہت پرانے اور بڑے ہسٹوریکل ریلیشن شپ ہیں یہ تعلقات پاکستان بننے کے وقت سے نہیں بلکہ یہ اس وقت سے ہیں جب خلافت عثمانیہ تھی اور بر صغیر کے مسلمانوں کی ایک بہت بڑی ایفیلیشن تھی اور اگر ہم اس سے بھی پہلے جائیں تو جب یہ علاقہ فتح کیا سلطان محمد نے بڑا ہسٹوریکل واقعہ ہے جس طریقے سے انہوں نے استنبول میں داخل ہوئے فتح کیا اور پھر اس کی جو نوید ہمارے مذہبی حوالے سے ہے جس میں حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالی انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ اس جنگ کے اندر جہاں تک جا سکیں مجھے ساتھ لے کر جائیں اور اگر میری وفات ہو جائے تو مجھے وہیں پر دفنا دیا جائے یہ بہت بڑے بڑے ہسٹوریکل واقعات ہیں پھر ان کو دفنایا گیا اور اس کے بعد کس طریقے کے ساتھ سلطان محمد نے اس علاقے کو فتح کیا اور اس کے بعد حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ کی میت کس طرح دریافت ہوئی ایک خواب کے ذریعے اور اس کے بعد آج استنبول میں حضرت ایوب رضی اللہ تعالیٰ انصاری کی قبر وہاں پر موجود ہے یہ بہت بڑی ہسٹری ہے ہماری اور اس کے بعد جب خلافت عثمانیہ مسائل کا شکار ہوئی تو اس وقت جو بر صغیر کے مسلمانوں کا جو کردار تھا وہ ایک بہت بڑی تاریخ ہے بر صغیر کے مسلمانوں نے اپنا سب کچھ اس خلافت کو بچانے کے لیے اپنی قربانیاں دیں میں استنبول میں تھا مجھے استنبول کے گورنر یہ واقعہ سنا رہے ہیں پاکستان میں شاید اتنی اویئرنیس نہیں ہے اس حوالے سے جتنی اویئرنیس ٹرکی میں ہے وہ یہ واقعہ سنا رہے تھے کہ جب یہ خلافت عثمانیہ مسائل کا شکار ہوئی جنگ مسلط کی گئی اور بر صغیر کے مسلمانوں نے ان کی مدد کرنا چاہی جس میں عورتوں نے اپنے زیور اتار کے دے دیے اور بہت قربانیاں دی گئیں تو وہ بتا رہے تھے کہ ایک عورت آئی اور جو چادر پھیلائی گئی جس پہ خلافت عثمانیہ بچانے کے لیے فنڈ اکٹھا کیا جا رہا تھا تو اس نے اپنا ایک بچہ شیر خوار وہ اس کے اوپر لا کے رکھ دیا اور اس نے کہا کہ میرے پاس نہ زیور ہے نہ کچھ ہے
سوائے اس بچے کو بچے کے میں یہ بچہ جو ہے اس حوالے سے دینا چاہتی ہوں. یہ اس کے ایک جذبے کا اظہار تھا. یہ واقعہ مجھے گورنر استنبول نے سنایا کہ لوگوں کی کتنی ایفیلیشن تھی ترکی کے ساتھ. اور اس ریلیشن شپ پہ جو آپ نے کتاب لکھی یہ بہت بڑی ہسٹری ہے. اور اس کے بعد ترکی نے جس طریقے کے ساتھ اپنی ڈیولپمنٹ کی, ترقی کا سفر طے کیا, وہ بھی ایک دنیا کے اندر ایک بہت بڑی ایک ہسٹری بنائی کہ انہوں نے ترکی کو آج ایسی جگہ پہ لا کے کھڑا کیا. اتنی اس کی ڈیولپمنٹ ٹورزم کے حوالے سے, ٹیکنالوجی کے حوالے سے, انڈسٹری کے حوالے سے. میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بہت ہی اپنے ملک کو آگے لانے میں بڑا کردار ادا کیا, اور اس میں بہت بڑا کردار اس وقت کے موجودہ حکمران جناب محترم طیب اردوغان کے سر جاتا ہے, جنہوں نے اس میں اپنی بہت بڑی کنٹریبیوشن دی. جیسا کہ ابھی ذکر کر رہے تھے جناب محترم عثمان کاکڑ صاحب کہ جو اب آج سے کچھ سال پہلے وہاں پر کو ہوا, تو اس کے بعد جو پہلا ڈیلیگیشن گیا تھا پاکستان سے ترکی, اس ڈیلیگیشن میں میں بھی تھا, ہمارا کچھ لوگوں پر مشتمل ایک ڈیلیگیشن تھا, اور اس میں ہماری مختلف لوگوں سے اس حوالے سے ملاقات ہوئی. جہاں لوگوں سے ملاقات ہوئی اسی طرح طیب اردوغان صاحب سے بھی ہماری بڑی ڈیٹیل میں ملاقات ہوئی, اور اس کے اوپر جو انہوں نے بریفنگ دی, اور جو لوگوں کا والہانہ ان کے ساتھ محبت کا اظہار تھا, جیسا کہ ذکر کیا گیا کہ اس وقت ٹینکوں کے سامنے لیٹ گئے اور کس طریقے کے ساتھ انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا وہاں کی عوام نے, اور آج ترکی جو ہے وہ مزید اپنی ترقی جو ہے اس کے سٹیپس وہ آگے بڑھ رہا ہے, چڑھ رہا ہے وہ سٹیپس. ترکی نے ایک بہت بڑا مسئلہ آج سے کچھ سال پہلے فیس کیا جب سیریا کے اندر ایگریشن ہوا, اور سیریا سے جس وقت وہاں کے ریفیوجیز جو جب وہاں سے انہوں نے ہجرت کرنا چاہی, تو اس سے منسلک جو بارڈر ہے وہ ترکی کا بہت بڑا بارڈر ہے, غازی انتیپ, کیلس, عرفا, یہ سارے علاقے, کہرمان مانش, یہ سارے وہ علاقے ہیں جو بالکل ترکی کے ساتھ جو ہے ایڈجسنٹ ہیں. ترکی نے تقریباً جس طرح پاکستان میں افغانستان کا مسئلہ آیا اور پاکستان نے افغان مسلمان بھائیوں کو پناہ دی, اور ان کی تعداد جو ہے وہ تقریباً 3.5-4 ملین سے زیادہ تھی, اسی طرح سیرین ریفیوجیز جو ہیں وہ ترکی کے اندر داخل ہوئے, ان کی بھی تعداد تقریباً 3.5-4 ملین کے قریب ہے. تو میرا اس حوالے سے بہت مرتبہ وہاں پر جانا ہوا, میں سیریا بھی گیا ترکی کے راستے, ترکی نے بڑا سپورٹ کیا اس حوالے سے, اور اس حوالے سے پاکستان کی پریزنٹیشن وہاں پر میں نے کی, وہاں پہ اپنے سیرین مہاجرین کی مدد امداد کے حوالے سے, وہاں پہ عرفہ میں آرفن سینٹر کے حوالے سے, پھر ان لوگوں کو جو ہم ہیلپ آؤٹ کر سکتے تھے, پاکستان کا پیغام پہنچا سکتے تھے, مختلف کیمپوں کے اندر جو جانا ہوا. تو اس میں صرف ایک واقعہ میں سنانا ضرور چاہوں گا کہ 2017 میں عید الاضحیٰ کے اوپر میرا جانے کا پروگرام بنا سیریا, تو ترکی بالکل بند تھا جس وقت میرا پروگرام بنا, 4-5 دن رہ گئے تھے عید آنے میں. تو میں نے وہاں پر پیغام دیا کہ میں اس طریقے سے وہاں پر آنا چاہتا ہوں اور اپنی عید جو ہے میں اپنے سیرین مسلمان بھائیوں کے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں. یہ گورنمنٹ آف ترکی کو جب یہ میسج گیا تو مجھے یاد ہے کہ
اس کے دوسرے دن ہی مجھے وہاں سے جواب آیا کہ آپ فوراً آ جائیں, ہم آپ کا سارا ارینجمنٹ کرتے ہیں. میں دوسرے دن یہاں سے فلائی کر کے گیا, انہوں نے وہاں پر میرا بڑا ارینجمنٹ کیا. میں وہاں سے استنبول سے غازی انتب چلا گیا. غازی انتب میں دوسرے دن عید تھی, عید کی نماز پڑھی. بلکہ عید کی نماز سے پہلے جب میں وہاں پر پہنچا تو مجھے بتایا گیا کہ جو ان کے ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں ترکی کے, ان کے ساتھ آپ کا کھانا ہے رات کو, اور یہاں کے جتنے بھی ممبر پارلیمنٹ ہیں وہ یہاں پر اکٹھے. خیر میں نے ان کے ساتھ کھانا بھی کھایا, ان کے ساتھ اس موضوع کے اوپر ڈسکشن بھی ہوئی, بڑی عزت دی. دوسرے دن جب میں نماز پڑھ کے عید کی واپس پہنچاؤں تو مجھے اطلاع آئی کہ ڈپٹی فارن منسٹر بارڈر پہ انتظار کر رہا ہے. میں بڑا حیران ہوا, اور خیر ہم جب بارڈر پہ پہنچے تو ڈپٹی فارن منسٹر جو وہاں کے علی شاہین صاحب, وہ وہاں پر موجود تھے. میں ان کی گاڑی میں سیریا گیا, اور سیریا انہوں نے سارا ارینجمنٹ کیا تھا. خیر ہم نے بھی وہاں پہ قربانی کے حوالے سے کافی ارینجمنٹ کیا تھا, وہاں کے لوکل لوگوں کے ساتھ ہمارا رابطہ تھا. وہ پورا دن عید کا قربانی کی وہ ڈپٹی فارن منسٹر میرے ساتھ ساتھ رہا, اور اس کے بعد پھر میں نے اس کو کہا کہ ہمیں اب کیمپوں میں جانا ہے, آپ میرے ساتھ کیمپوں میں چلیں. وہ میرے ساتھ کیمپوں میں گیا. ہم کیمپوں میں سیرین لوگوں کی ساتھ عید مناتے رہے, ان کو عید کے تحائف بانٹتے رہے. مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ یہ ترکی کی ایک بہت بڑی ایفیلیشن ہے. اس کے بعد اتفاق سے آپ کو یاد ہوگا 2017 میں برما کا ایک بہت بڑا مسئلہ آیا تھا, جو ہمارے رونگیا مسلمان, میں اس وقت استنبول واپس آیا. بہرحال یہ میرا ملک ہے اور میری بڑی ایفیلیشن ہے. میں نے پرائم منسٹر آف پاکستان کو لکھا کہ میں جانا چاہتا ہوں برما, اور مجھے فیسلٹی فراہم کی جائے, وہاں پوچھنے کے لیے مجھے راستہ دیا جائے صرف, تاکہ میں وہاں پر کوئی اپنے مسلمان بھائیوں کے حوالے سے کوئی ہم اس میں اپنی کنٹریبیوشن کر سکیں, تو ہم اس میں اپنا کردار ادا کریں. مجھے کوئی جواب نہیں ہے. میں چونکہ استنبول میں تھا, میں نے انکرا رابطہ کیا, اور میں نے ان سے کہا کہ آپ مجھے کوئی وہاں پر مجھے فیسلٹی فراہم کریں کہ میں وہاں تک پہنچ سکوں. مجھے پتا تھا وہاں پہ پہنچنا بہت مشکل ہے, اور مجھے دوسرے دن وہاں سے جواب آیا کہ جو فیسلٹی چاہیے ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں. میں نے استنبول سے اسلام آباد واپس آنا تھا. میں اسلام آباد آنے کے بجائے استنبول سے ڈائریکٹ میں اس ایریے کی طرف گیا, اور اس میں مجھے سپورٹ دی ٹرکش لوگوں کی, اور ان کی وجہ سے پھر میں وہاں پر رہا, اور وہاں پہ ہم نے پاکستان کی طرف سے کیمپ لگایا, اور پاکستان کے حوالے سے وہاں پہ ہم نے جو اپنی کنٹریبیوشن کر سکتے تھے ہم نے کی. مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ ترکی جو ہے وہ ایک اس وقت دنیا کے اندر ایک ایسے ملک کی حیثیت سے ابھر رہا ہے کہ جسے پتہ چلتا ہے کہ واپس اپنی ہسٹری کی طرف جا رہے ہیں, ایک لیڈرشپ کے حوالے سے ابھر رہے ہیں. یہ جو ہمارے بھائی علی زادہ صاحب آذربائیجان سے, ان کی بیک گراؤنڈ دیکھیں گے تو یہ بھی ترک ہیں, اور یہ سارے علاقے ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے راستے علاقے ہیں, اور ان لوگوں کی جو بیک گراؤنڈ ہے وہ بھی ایک ہے, اور بہت سارے علاقوں کی جو سینٹرل ایشیا کی کنٹریز ہیں ان کی جو اصل لینگویج ہے وہ پرانی ترک لینگویج ہے. ایون الفابیٹ بھی وہ پرانا استعمال کرتے ہیں. ایون ہمارے یہاں ادھر انفارمیشن کا فقدان ہے. ترکی کا جو علاقہ جس کے چائنا کا جو علاقہ جس کو ہم سنکیان صوبہ کہتے ہیں, یہ بھی انہی کا علاقہ ہے. کسی زمانے میں انہی کا علاقہ تھا جو وہاں سے کٹا اور اب چائنا کا حصہ ہے, لیکن آج بھی آپ جائیں تو آپ کو وہاں پہ پرانا جو آپ کی ہسٹری ملے گی ترک, تو وہ وہاں پہ آپ کو اسی طرح کی کنسٹرکشن, اسی طرح کے کھانے, اسی طرح کا شکل و صورت کے لوگ
और उनकी लैंग्वेज वही तुर्क लैंग्वेज, पुरानी तुर्क लैंग्वेज जो है वो अभी भी बोलते हैं। ये पूरी पट्टी है जो इन तुर्कों की है और इनकी बहुत बड़ी हिस्ट्री है। मैं इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बातचीत भी कर सकता हूँ क्योंकि मैं इसके बारे में बहुत ज़्यादा मेरी इन्फॉर्मेशन है, मैं इन इलाकों में जाता रहा हूँ और इन लोगों से मेरे बहुत ही अच्छे रिलेशनशिप हैं। ख़ास तौर पे मैं मोहतरम अली ज़ादा साहब का बड़ा ममनून हूँ कि वो यहाँ पर मौजूद हैं और इस तरह के प्रोग्रामों में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी लेते हैं। अज़रबैजान मैं, मुझे याद है आज से कुछ अरसा पहले जब मैं अज़रबैजान बाकू गया तो वहाँ पर जो हमें इज़्ज़त दी गई, जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर ऑफ अज़रबैजान, प्रेसिडेंट ऑफ अज़रबैजान, स्पीकर एंड अदर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स, इन्होंने हमें बड़ी इज्जत दी और बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के साथ इनकी एफिलिएशन है। अज़रबैजान बहुत तरक्की कर रहा है और इनकी बहुत बड़ी एक्सपर्टीज़ है ऑयल एक्सप्लोरिंग के अंदर और इनके बहुत बड़े रिजर्व्स हैं इस वक्त ऑयल के अंदर। मैं अपने भी लोगों को मैंने मशवरा दिया है कि हमें इनकी एक्सपर्टीज से फ़ायदा उठाना चाहिए, जो ऑयल की एक्सपर्टीज, दे हैव ए वेरी गुड एक्सपर्टीज इन ऑयल ऑयल एक्सप्लोरेशन इन ओशन। बहरहाल ये हमारे मुसलमान मुल्क हैं, हमारे ब्रदर कंट्रीज हैं, इनके साथ हमारे ताल्लुकात जो हैं वो बहुत नज़दीक होने चाहिए, हमें मज़ीद इनको अपने से करीब करने की ज़रूरत है। और आज पाकिस्तान जिस मसाइल से गुज़र रहा है, जो पाकिस्तान के ऊपर एक वार डालने की कोशिश की जा रही है, इसके अंदर भी देखें तो इस वक्त टर्की का ऐलान आ चुका है कि हम पाकिस्तान के साथ हर मरहले पे साथ खड़े हैं। इसी तरह हमारे ये दूसरे दोस्त मुल्क भी हमारे साथ खड़े हैं और हम तवक्को करते हैं हमारे ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ ये भी हमें हर तरीके से मॉरल सपोर्ट देते हैं। ताजिकिस्तान है, अज़रबैजान है, किर्गिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, कज़ाकिस्तान है, तुर्कमानिस्तान है, ये सारे वो मुल्क हैं जो हमारे दोस्त मुल्क हैं और हमारे लिए, हमारे दिलों में इनके लिए बहुत बड़ी जगह है और हम चाहते हैं कि हम इकट्ठे हों। अफगानिस्तान के मसाइल जब ख़त्म होते हैं, जो इस वक्त प्रॉब्लम है कि हमारे और सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के दरमियान अफगानिस्तान और अफगानिस्तान का लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जैसे ही ठीक होती है तो हमारी कुर्बतें जो हैं वो मज़ीद बढ़ सकती हैं और बहुत ज़्यादा इसमें हमारा एक्सचेंज ऑफ ट्रेड बढ़ सकता है। इसी तरह टर्की के साथ जो उसकी एक्सपर्टीज़ हैं उससे हम फ़ायदा उठा सकते हैं, कंस्ट्रक्शन के अंदर, टूरिज़म के अंदर और टेक्नोलॉजी के अंदर। तो मैं समझता हूँ कि इसमें इस किस्म की काविशें जो मोहतरमा डॉक्टर अफशान मलिक साहिबा ने की, ये बड़ी अच्छी एक अटेम्प्ट है और इससे हमारे लोगों में अवेयरनेस बढ़े, हमारे लोगों को पता चले कि हम लोगों की बैकग्राउंड क्या है, हम क्या करना चाहते हैं और इस वक्त दुनिया में क्या हो रहा है और किस तरह हम मज़ीद अपने आप को एक दूसरे के साथ क्लोज कर सकते हैं, नज़दीक ला सकते हैं। नज़दीक लाने के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो है ट्रेड, एक्सचेंज ऑफ ट्रेड। जब हम ट्रेड बढ़ाएंगे, तिजारत बढ़ाएंगे तो हमारे ताल्लुकात जो हैं वो ऑटोमेटिकली मज़ीद बढ़ेंगे, हमारा पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट बढ़ेगा। हमारे यहाँ जब भी मसाइल आए या कोई आफत आई, हमारा 2005 का अर्थक्वेक था या फ्लड था या इंटरनल डिस्प्लेसमेंट के हालात पैदा हुए पाकिस्तान में जब वॉर अगेंस्ट टेररिज्म शुरू हुई,
تو ان سارے مشکل حالات کے اندر ہم نے اپنے ان دوست ملکوں کو اپنے ساتھ پایا اور ان علاقوں میں پایا. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ان لوگوں کو یہاں پر کام کرتے ہوئے, اور مجھے یاد ہے کہ ٹرکی بڑا انوالو رہا وہاں سے. فلڈ کے دوران انہوں نے بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کیا, اور ان کی آرگنائزیشنز ہیں اور بہت بڑی آرگنائزیشن ہے اس وقت جو سب سے زیادہ ٹرکی کام کر رہا ہے, وہ ویلفیئر کی جو انسانیت کی بہتری کے لیے جو آرگنائزیشن ہے, مختلف این جی اوز, یہ بے شمار اس وقت استنبول میں ہیں. ہمارا بھی ایک چھوٹا سا وہاں پر آفس ہے, پاکستان ٹرکی فرینڈ شپ فاؤنڈیشن کے نام سے, اور ہم ان سے بڑی ہم سیکھتے ہیں, لرننگ ہوتی ہے ہمیں, اور میں ان کی وجہ سے ہمیں بڑی سپورٹ ہوتی ہے مختلف علاقوں میں جانے کی. یہ آج سے 6 مہینے پہلے میں صومالین کیمپوں میں رہا, میری عید الاضحیٰ جو ہے وہ اسی کیمپ کے اندر گزری, اور اس کے اندر بھی مجھے ٹرکش لوگوں کی سپورٹ حاصل تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ٹرکی کام کر رہا ہے لوگوں کی بہتری کے حوالے سے, اور پاکستان میں بھی ان کی یہاں پر کافی آرگنائزیشنز ہیں جو یہاں پر لوگوں کی ویلفیئر کے لیے کام کر رہے ہیں, لوگوں کی ویلفیئر بہتری کے لیے ان کی کوششیں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو ہم بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ایسا دوست ملک ہے جس نے ہمیشہ ہمارے برے وقتوں میں ہمارے ساتھ کھڑا رہا, اور جس کی زندہ مثال آج ہم نے فورن منسٹر گورنمنٹ آف ٹرکی کی سٹیٹمنٹ جو آئی ہے وہ بھی ہم نے سن لی. کہ اس وقت کل سینٹ کا اجلاس تھا, تو اجلاس میں میں نے یہ بات کی, او آئی سی کے اندر انڈیا کو بلایا گیا. میں نے اپیل کی ہے کہ ہماری طرف سے ایک ریزولوشن جائے کہ انڈیا کو وہاں پہ گیسٹ آف آنر کے حوالے سے بلایا گیا ہے, اس سے معذرت کی جائے, اور ہمارا یہ پیغام جو ہے وہاں پر جانا چاہیے او آئی سی کے اندر. میں سمجھتا ہوں کہ, اور وہاں پر میں یہی بات کر رہا تھا کہ یہ وقت ہے کہ اس وقت ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارے کون سے دوست ممالک ہیں, کون سے دوست ممالک ہیں جو ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. ہم تو کہتے ہیں یہ ہمارا بڑا اچھا دوست ہے, ہمارا بڑا برادر کنٹری ہے, لیکن وہ ہے یا نہیں وہ تو اب پتہ چلے گا جب ایک مشکل وقت میں ان کی جو ایٹیچیوڈ یا ان کی جو رسپانس سامنے آئے گا, تب پتہ چلے گا کہ پاکستان سے ان کی کیا ایفیلیشن ہے. پاکستان کے اندر ہمارے جو پاکستانی ہیں یہ محبت رکھتے ہیں پوری دنیا کے مسلمانوں کے ساتھ. اگر مسئلہ ہے سیریا کا تو پاکستانی اس کے ساتھ جذباتی ہے, اگر مسئلہ ہے مسلمانوں کا برما میں تو ہمارا مسلمان جو ہے اس حوالے سے جذباتی ہے, عراق میں مسئلہ ہے تو ہمارا پاکستانی جو ہے اس میں اپنی ایک ایفیلیشن رکھتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جس طریقے سے جذبات ہیں اسی طرح ہمارے مشکل وقت میں بھی ہمارے بھائیوں کو ہمارے ساتھ ہونا چاہیے. بہرحال یہ موقع اس وقت اس ان باتوں کے سے ہٹ کے میرے خیال ہے کہ ہم فوکس کرتے ہیں کہ آپ نے بڑی اچھی یہ کتاب لکھی ہے, ہم آپ کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ مزید ہونی چاہیے, جس سے دونوں ملکوں کے اندر مزید بہتری آئے, دونوں ملکوں کے اندر مزید تعلقات بڑھیں, اور دونوں ملکوں کے اندر جو پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہے وہ مزید بڑھے, اویئرنیس بڑھے, اور ہم ایک دوسرے کی اچھی چیزیں اپنے ساتھ اپنائیں جس سے ہمارے ملکوں میں خوشحالی آئے, ہمارے ملک کی عوام جو ہے وہ ایک معاشی طور پہ مضبوط بنے, ہماری معیشت مضبوط ہو اور ہمارے ملک میں خوشحالی آئے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو. Now I will request Dr. Aman Maimon to collect his memento. Aman Maimon.
Now I will request Mr. Hafiz Shabir. Now I request Mr. Naeem Malik, businessman from United States of America, to come and collect his shield. Now I request his Mr. Malik Fidaur Rahman to come to the stage and collect his shield. Now I